السلام علیکم فرینڈز، آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی این ٹی ایس اینڈ پی پی ایس سی جابز، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس پوسٹ کی ترقی کے لیے انٹرمیڈیٹ کی شرط عائد کر دی گئی ہے۔ بہت ہی کلاس فور کے امپلائیز کے لیے حکومتی فیصلے پر تحفظات کا اظہار کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ پشاور سے خبر ہے کہ جونیئر کلرک کی پوسٹ پر ترقی کے لیے انٹرمیڈیٹ کی شرط عائد کر دی گئی ہے۔ ٹائپنگ ٹیسٹ کو بھی لازمی قرار دے دیا گیا ہے۔ کلاس فور ملازمین کو حکومتی فیصلے پر تحفظات، کے پی کے حکومت نے کلاس فور ملازمین کی اگلے گریڈ میں ترقی کے لیے انٹرمیڈیٹ تعلیم کی شرائط عائد کر دی ہیں، جبکہ ٹائپنگ ٹیسٹ بھی لازمی قرار دے دیا ہے۔ سینیارٹی لسٹ میں پہلے نمبر پر ہونے کے باوجود انٹرمیڈیٹ کی سند نہ رکھنے والے ملازمین اگلے گریڈ میں ترقی حاصل نہیں کر سکیں گے۔ محکمہ انتظامیہ کی جانب سے جاری ہونے والے اعلامیہ کے مطابق دفتری نائب قاصدین اور قاصدین کو جونیئر کلرک کے عہدے پر ترقی کے لیے ٹائپنگ ٹیسٹ بھی دینا ہوگا اور ان کو لیے انٹرمیڈیٹ کی شرط بھی عائد کر دی گئی ہے۔ یہ تھی تازہ ترین، امید آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی۔ پسند آنے پر پھر لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔